جزاک اللہ جناب قاری صاحب تلاوت کلام مجید سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے. اب اس محفل کو آگے بڑھاتے ہوئے شناخوان مصطفیٰ ہمارے ساتھ موجود ہیں. مختصر سا پروگرام ہے, ایک دو نعت شریف ہوگی, اس کے بعد قاری صاحب کا قبلہ قاری صدیق صاحب کا خطاب ہوگا, اس کے بعد پھر دعا ہوگی. تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بلانے سے پہلے کسی شاعر نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شناخوانی کرتے ہوئے لکھا ہے کہ شجر و حجر تمہیں جھک کر سلام کرتے ہیں, شجر و حجر تمہیں جھک کر سلام کرتے ہیں, یہ بے زباں تم ہی سے کلام کرتے ہیں. تمہارا سبز گنبد ہے عرش بری, سنا ہے گلیوں میں تے فرشتے قیام کرتے ہیں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب عتیق الرحمن, وہ آئیں اور ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائیں.